الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم ناظرین اکرام آپ حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے. ایک خوبصورت سی نظم آپ حضرات کے سامنے پیش کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. نکل گھر سے کمر کو باندھ اور یلغار کرنا سی نکل گھر سے کمر کو باندھ اور یلغار کرنا سیکھ نکل گھر سے کمر کو باندھ اور یلغار کرنا سیکھ کہ اب ہر ظلم کی بنیاد کو مسمار کرنا سیکھ کہ اب ہر ظلم کی بنیاد کو مسمار کرنا سیکھ یہاں پر اب تیرا خاموش رہنا کھول اور دشمن سے تو تکرار کرنا سیکھ زبان کو کھول اور دشمن سے تو تکرار کرنا سیکھ کبھی نہ بھولنا تو تین سو تیرا کا وارث ہے کبھی نہ بھولنا تو تین سو تیرا کا وارث ہے اٹھائی کے شاخ نازک اور اسے تلے وار کرنا سیکھ اٹھائی کے شاخ نازک اور اسے تلے وار کرنا سیکھ فقط ذکر و تلاوت سے ہی آزادی نہیں ملتی فقط ذکر و تلاوت سے ہی آزادی نہیں ملتی اٹھا شمع شیر دشمن کو ذلیل و خوار کرنا سیکھ اٹھا شمع شیر دشمن کو ذلیل و خوار کرنا سیکھ کوئی حسان ان مظلوم سے جا کر یہی کہہ دے کوئی حسان ان مظلوم سے جا کر یہی کہہ دے نبض دل بند تو پیچھے مڑ پلٹ کر وار کرنا سیکھ نبض دل بند تو پیچھے مڑ پلٹ کر وار کرنا سیکھ نکل گھر سے کمر کو باندھ اور یلغار کرنا سیکھ
मोहतरम नाज़रीन किराम, अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे बराए मेहरबानी सब्सक्राइब करके लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।